बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा ख्याल ये है कि तरतीब गलत हो गई है। पीवीसी साहब की तकरीर जो है वो लास्ट पे होनी थी, बाकी सब की जो है वो पहले होनी थी, लेकिन पीवीसी साहब ने मुझे इतना जो है वो मेरे ख्याल के मुताबिक अप्रिशिएट किया है और हेले कॉलेज की फैकल्टी को जो है वो इतना अप्रिशिएट किया है। मुझे जब चार्ज पीवीसी साहब और वीसी साहब ने मेरे सुपुर्द किया तो इन्होंने कहा कि कोई डिफरेंस नज़र आना चाहिए, तो मैंने कहा कि बहुत डिफरेंस होगा। मेरे पास 22 पीएचडी हैं और वो सिर्फ पीएचडी नहीं है, 100% फैकल्टी ऑफ कॉमर्स जो है वो पीएचडी है। एंड दिस इज़ रिकॉर्ड इन एटलीस्ट इन सब कॉन्टिनेंट, दिस इज़ रिकॉर्ड कि हमारे पास कॉमर्स की पीएचडी 100% पीएचडी है। हमने डिवेल्प कैसे किया है, 2010 में सिर्फ 2 पीएचडी थे, एक मैं और एक डॉक्टर लियाकत साहब। हमने इन 10 सालों में अपनी कैपेसिटी बिल्ड की है। अगले 10 साल अब हमारे इस कौम को देने के हैं और अल्लाह का शुक्र है कि इन 8-10 महीनों में अल्हम्दुलिल्लाह हमने वो काम किया है जिसमें वाइस चांसलर साहब जिस तरह से हमारे साथ सपोर्ट हमें कर रहे हैं। हमने इस वक्त तक मोस्ट प्रोबेबली 8 डिग्रियां लॉन्च कर दी हैं, जो पिछले 70 साल में स्वाय बीकॉम एमकॉम के और कोई डिग्री लॉन्च नहीं हुई। पीएचडी और एमफिल था हमारा। लेकिन जिस तरह से अभी कुछ बच्चे किसी ने बात की ई कॉमर्स की, हेले कॉलेज ऑफ कॉमर्स को ये शर्फ हासिल हुआ है कि हमने इस साल बीएस ई कॉमर्स जो है वो स्टार्ट किया है और ये पाकिस्तान में किसी और यूनिवर्सिटी में नहीं हो रहा, हिंदुस्तान में किसी यूनिवर्सिटी में नहीं हो रहा, बांग्लादेश में किसी यूनिवर्सिटी में नहीं हो रहा। बीएस ई कॉमर्स हमने इस दफ़ा जो इस साल में हम लॉन्च कर रहे हैं। एक हमने ऐसी डिग्री लॉन्च की है जो आपको सुन के खुशी होगी, बीएस अकाउंटिंग एंड टैक्सेशन। दुनिया के कम मुल्कों में ऐसी डिग्री हो रही है, लेकिन उसमें जो हेले कॉलेज की फैकल्टी है जिसके बारे में पीवीसी साहब और वीसी साहब ने मुझे पूछा कि कैसे लोग हैं, मैंने कहा कि चीते हैं और एक चीती हमने इनके सुपुर्द की हुई है। उससे बहुत तंग है ये कि हर वक्त इस जागती रहती है। 2-3 महीने गुजरने के बाद वीसी साहब ने मुझे पूछा क्या हाल है आपके चीतों का। मैंने कहा मुझे गलतफहमी हुई थी, वो चीते नहीं है। कहते क्या हुआ, कोई मसला हो गया। मैंने कहा नहीं, वो जिन है, जिस जगह भेजता हूँ कुछ ना कुछ लेके ही आते हैं। अल्लाह का शुक्र है कि मुझे ऐसे लोगों को रिप्रेजेंट करने का, लीड करने का नहीं, लीड वो खुद कर रहे हैं और ड्राइव कर रहे हैं, ऐसे लोगों को रिप्रेजेंट करने का मौका मिला है जिनका नाम टीचर्स ऑफ हेले कॉलेज है। इन्होंने एक ऐसा रोल अपना जो है वो एज्यूम किया है जो हेले कॉलेज का है और होना चाहिए, और वो है पेरेंटल रोल पूरे की पूरी बिजनेस एजुकेशन के लिए। हमारे साथ 209 एफिलिएटेड कॉलेजेस हैं, उनके लिए हमने 2 एसोसिएट डिग्रियां पंजाब यूनिवर्सिटी अपने स्टाफ मीटिंग से, अपने बोर्ड ऑफ स्टडीज़ से, बोर्ड ऑफ फैकल्टी से, एकेडमिक काउंसिल से और सिंडिकेट से मंजूर करवा के मार्केट में पिछले साल से हम लॉन्च कर चुके हैं। इस साल हम 4 बीएस जो है वो लेके आ रहे हैं। पिछले साल हमने 1 लॉन्च किया, इस साल 3 और लॉन्च हो रहे हैं और उसमें 200 सीटें थी, 3000 लोगों ने अप्लाई किया। और जिस तरह से यहाँ पे नौजवान आ रहे थे कि सीईओ फलां कंपनी, तो मैं ये सोच रहा था कि मेरी तरह से सफ़ेद बालों वाला एक उम्र रसीदा सा बंदा होगा जो सीईओ आ रहा है। वो जब मैंने देखा तो वो बिल्कुल बचूंगड़ा सा था। फिर मुझे ख्याल आया कि जो चलता है वही मंजिल तक पहुंचता है।
جو رک جاتا ہے وہ بیک گیئر نہ بھی لگائے تو اس کا وہ بیک گیئر ہی ہوتا ہے۔ اللہ کا شکر ہے، اللہ نے ہمیں توفیق دی اور ہم نے جو ہماری ذمہ داریاں تھیں ان کو بہتر طریقے سے پورا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ پنجاب یونیورسٹی کو ہم نے آفر کیا، پرو وائس چانسلر صاحب نے بڑی ہماری سپورٹ کی۔ منڈے سے ہیلے کالج آف کامرس کے تعاون سے پنجاب یونیورسٹی کے 50 ایڈمن آفیسرز کی ایک ہفتے کی ٹریننگ شروع ہو رہی ہے۔ ڈاکٹر فوزیہ ہادی علی ہماری ٹریننگ کی جو ہے وہ چیئر پرسن ہیں۔ میرے زیادہ بہتر یہ ہے کہ میں اس کو چیئر پرسن کی بجائے چیئرمین ہی کہہ دوں تو اچھا ہوگا، کہ اتنا بہتر طریقے سے وہ کام کر رہی ہے۔ گو ہمیں کم ملتی ہے لیکن کام ٹھیک کرتی ہے۔ اللہ کا شکر ہے کہ ہمیں یہ توفیق ملی کہ ہم ایک ایسی آرگنائزیشن کو پنجاب یونیورسٹی میں انٹروڈیوس کروائیں جو ہماری کمزوریوں کو دور کرے، اور اسکلرز ہے۔ اسکلرز کی ایڈمنسٹریشن سے، خاص طور سے باجی سمیہ سے اور عائشہ سید سے بہت جو ہے وہ ہم ان کے شکر گزار ہیں کہ انہوں نے ہمارے لیے ہمارے بچوں کو صرف ٹرینڈ نہیں کیا، ان کو اخلاقی طور پہ بھی مضبوط کیا۔ پوری دنیا میں ٹیکنالوجی اسکل ہو رہا ہے، لیکن ایک چیز جو مسنگ ہے وہ کردار سازی ہے۔ میں خاص طور پہ ان کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے ہماری بیٹیوں کو یہ بھی بتایا کہ گھر میں اگر اماں ابا کا کنفلکٹ ہو جائے تو اس کو آپ کس طرح سے ٹیکل کر سکتی ہیں، اور کل کو آپ کی پریکٹیکل لائف میں اگر آپ کے شریک حیات کے ساتھ آپ کا کوئی کنفلکٹ آ جائے تو بہتر طریقے سے اس کو کس طرح سے حل کیا جا سکتا ہے۔ پوری دنیا میں سکسیس پہ بہت لکھا گیا ہے، لیکن پرابلم یہ ہے کہ شروع کہاں سے کریں۔ ہمیں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بتا کے کہاں سے شروع کریں۔ بچہ 4 سال 4 مہینے اور 4 دن کا ہو تو اس کو قرآن پڑھانا شروع کر دیں۔ 7 سال کا ہو تو نماز کا حکم دینا شروع کر دیں۔ 10 سال کا ہو تو سزا دیں۔ یہ ہے شروعات۔ باقی پوری دنیا کی کسی قوم کو یہ پتہ نہیں چل رہا سٹارٹ کہاں سے کریں۔ بہت ساری ریسرچز آ چکی ہیں کہ اگر انسان زمین کو دیکھتا رہے تو اس کے اندر زمین جیسی گہرائی پیدا ہو جاتی ہے۔ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتا دیا کہ جب نماز کے لیے کھڑے ہوتے ہو تو کہاں دیکھنا ہے۔ جس میں 7 سال کی عمر میں گہرائی پیدا کرنی ہے، صرف اور صرف محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پہ عمل ہو کے ہو سکتی ہے، اس کے علاوہ نہیں ہو سکتی۔ سکلرز کے ہم اس حوالے سے بہت شکر گزار ہیں۔ ہم پوری سپورٹ بھی کرتے ہیں، اور پرو وائس چانسلر صاحب کی موجودگی میں اور ان کی طرف سے بھی میں شکریہ ادا کرتا ہوں، اور یہ بھی گزارش کرتا ہوں کہ یہ ایکسٹینڈ ہونا چاہیے یونیورسٹی کے ہر ڈپارٹمنٹ تک۔ ہمارے پاس ایسی شخصیت بھی موجود ہیں جو دنیا کے کتنے 81 پاکستان کے ریسرچرز میں سے ایک شخصیت ڈاکٹر خالد ملک صاحب یہاں پہ موجود ہیں۔ ورلڈ رینکنگ میں جو لوگ آئے ہیں 81 پورے پاکستان سے، ہی از ون آف دیم۔ اور سوشل سائنسز میں ہی از نمبر 1 ان پاکستان۔ ہمبلنس دیکھیں، ایک کارنر میں چپ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں اور سن رہے ہیں، اور مجھے کہہ رہے تھے کہ آپ نے بڑا اچھا پروگرام کیا، کچھ انہوں نے اور بھی سجیسٹ کیے ہیں۔ یہ ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم اس قوم کے لیے وہ ڈگریاں ہوں، وہ ٹریننگ پروگرام، ہم نے کیوں یہ ان کی جو ہے وہ منت سماجت کی کہ آپ سکلرز ہمارے یہاں پہ آ کے کام کرائے۔ ہم اسٹیٹ بینک میں ہمارے بہت سارے اسٹوڈنٹ جاتے ہیں، باقی بینکس میں بہت سارے اسٹوڈنٹس جاتے ہیں، ہمارے ایلومنائی وہاں پہ موجود ہیں۔ انہوں نے کہا کہ آپ ایٹم بم تیار کرتے ہیں، انگلش کا سب کچھ اس کو یہاں پتہ ہوتا ہے، اس کا بزنس کا سب کچھ پتہ ہوتا ہے، لیکن آپ کے ایٹم بم گنگے ہیں، ان کو زبان بھی دیجئے
کہ یہ بتا سکیں کہ ہم ایٹم بم ہیں۔ اس کانسیپٹ کو سامنے رکھتے ہوئے ہم نے اسکلرز سے رابطہ کیا، اسکلرز نے ہماری اپلیکیشن کو ایکسیپٹ کیا، اور مزید اس پہ ہم شکر گزار ان کے اس لیے ہیں کہ بہت زیادہ خرچہ کر کے، بہت گھاٹا ڈال کے انہوں نے ہمارے بچوں کو جو ہے وہ ٹرین کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ ان کو اس کا اجر دے، اور ہم مزید بھی یہ چاہیں گے کہ ان کا گھاٹا ہے یا منافع ہے وہ ہمیں سپورٹ کریں، ہمارے بچوں کو اسکلفل بنانے کے لیے ہماری سپورٹ کریں۔ اللہ تعالیٰ سب کو خوش رکھے۔ تھینک یو ویری مچ۔ السلام علیکم۔